وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتصمين الذين جعلوا القرآن عظيم فوربك لنسألنهم أجمعين عن ما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. جب شکل پڑ گئی کہ اپنے انبیاء کو انہوں نے پریشان کیا ان کو جان سے مار دینے تک تیار ہو گئے تو حجت پوری ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے یہ نظام بنایا ہے کائنات کی زمین کا, انسانوں کی آزادی کا, تو وہ چاہتا ہے کہ بے انصافی نہ ہو اور ہر شخص کو وہی معاملہ کیا جائے جس کا وہ مست ہے. لیکن یہ کیسے ثابت ہو؟ اللہ تعالیٰ جانتا ہے ہر شخص کے متعلق نافرمان کے سرکش ہے اور فرم وزار کے سرکش ہے. یہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ یہ مذلت اور اس پر گواہی اور شہادت, اس لیے اس نے اس پر شہادت کے کئی طریقے رکھے ہیں. ایک یہ کہ رام چاچی نے ان کے مشیق کو رام چاچی نے ان کو بٹھا دیا ہے, وہ انسان کی ہر چیز کو اچھی باتوں کو بھی نوٹ کرتے ہیں, بری باتوں کو نوٹ کرتے ہیں, پورا وہ جائزہ تیار کرتے ہیں. جو قیامت میں اللہ تعالیٰ ان کو سامنے کر دے گا کہ پہلے تم خود دیکھ لو تمہارا نام اعمال کیا ہے اور تم خود سمجھ سکتے ہو کہ تمہارا کیا انجام ہوگا. اور یہ بات کوئی اچانک نہیں ہو رہی ہے بلکہ تم کو ندیوں کے ذریعے سے, کتابوں کے ذریعے سے بار بار یہ بتایا گیا تھا, کہا تھا کہ تم کس طرح کا اعمال کرو گے تو کس طرح کا نتیجہ ملے گا. یہ بالکل واضح کر دی گئی, تو تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا یا ہم کو کسی نے بتایا نہیں. اب تمہارے پاس ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے اور تم سے جو وعدہ کیا گیا اور جو تمہیں بتایا گیا کہ تمہارے اعمال جو ہوا نہیں چلے جائیں گے بلکہ ان کا اثر پڑے گا, اچھے عمل کا پڑے گا اور برے عمل کو یہ پڑے گا. ایک غزل والا نیکی کی ہے تو نیکی کو نتیجہ آدمی دیکھے گا, ایک غزل والا جو اس نے بدی کی ہے تو اس کا نتیجہ دیکھے گا. لیکن اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے معاوضے کا معاملہ روک دیا ہے تاکہ ثابت ہو جائے اور بالکل متعین ہو جائے کہ یہ نہ کہا جا سکے کہ تو ہمیں معلوم نہیں تھا, یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مرضی کر لیا اپنی مشیت سے ورنہ بٹ جاتے. تو فرمایا کہ
الحجاج فاحكم صحيح وقوم سبيل الفاتح والبوء قال لك عن الأوراس في أجابة عايشة بسير والدعشين المليئة وما أغلى عنهم ما كانوا يكتبون واليوم كل وضعين وقالنا في التشكيلات في سنة وصول الإسلامات في التشكيلات في قبل فائدة كبيرة وقالي تزمينهم في دنيا كبيرة معلوم ہے جو معلوم ہوگی جو مستقبل میں ہوگی یا جو حال میں ہوگی